بخار ہو گیا تے او نا حضرت علامہ صاحب جان دے کہ انہاں نے نا سینے چ جویں ہانڈی ابل لیے نا گڑ گڑ کرنی ہے انج دی آواز آون لگ پئی تے او نا طبیب بازان اس وقت نا بادشاہ سی حاکم سی اس طبیب بھیجنے شروع کیتے او جس عقیدت مند سی جس ویلے طبیب آمنے زیادہ ہو گئے تے آپ دی طبیعت پر ملال آیا آپ نے بازان کیا کہا ماری گل سن جلے بازان آیا نا آپ نے فرمایا گل سن اے گرمی بخار نہیں گرمی نہیں جڑی تی نظر آنی ہے نا صحرا وچ میں کوئی اونٹ سے گانا ہے اے انہاں دی گرمی ہے فرمایا اے نہ بخار نہیں گرمی ہے نہ ہی موسمی گرمی ہے اے اس کے مصطفیٰ علی گرمی ہے فرمایا غم کا طبیب نہ کرو کو علاج میرے غم کا طبیب نہ کرو کوئی علاج چونکہ غم آقا سے ہم درد کی دوا لیتے ہیں در آقا سے ہم درد کی دوا لیتے ہیں ہم در آقا پہ سر اپنا جھکا لیتے ہیں اور جب کہیں سے بھی نہیں ملتی سکون کی دولت اور جب کہیں سے بھی نہیں ملتی سکون کی دولت تیرے دیوار نے تیری محفل کو سجا دریا کا پہ سر اپنا جھکا لیتے ہیں ذکر پاک دو سے سارے بابا ذکر اللہ میں کوئی زبان خاموش نہ رہے افضل ذکر لا یارو خلقت رجی اتے بیک یوسف کنیانی پر جنا محمد اور بی تک رچے دو ہے جہانی لا اس اُتے رحمت دا سایہ سانو مرشد ہو فرمایا گے لا الہ الا اللہ لا الہ
إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ